बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। स्टूडेंट्स, आज ही मैं आपके साथ शेयर करूंगी यूनिट नंबर 3 पिलर्स ऑफ इस्लाम, यानी कि इस्लाम के हम लोग अरकान इस्लाम हम लोग पढ़ रहे थे। तो हम लोग ने पढ़ा था पेज नंबर 10 और पेज नंबर 11 मैंने आपके साथ शेयर कर दिया था। आज के लेक्चर के अंदर मैं आपके साथ पेज नंबर 12 और पेज नंबर 13 शेयर करूंगी। तो पेज नंबर 12 पे टॉप पे आ जाइए। तो यहाँ पर हमारे पास है जी ज़कात। ये तीसरा अरकान इस्लाम है और ये इसके अंदर क्या है कि हम लोग अपने माल में से गरीबों को कुछ देते हैं और 2.5% ज़कात अदा की जाती है पूरे साल के अंदर। और ये एक स्पेसिफिक मौजूद होती है कि लिमिटेशन होती है कि आपके पास अगर इतना सामान मौजूद है, अगर आपके पास इतनी दौलत मौजूद है तो उसके अंदर से आपने इतना परसेंट गरीबों को देना है। ज़कात इज कंपल्सरी चैरिटी विच ऑल वेल टू डू मुस्लिम्स मस्ट बी। ज़कात एक कंपल्सरी है जो कि सारे मुसलमानों पर फर्ज है। दे मस्ट गिव द नीडी 2.5% एज ज़कात फ्रॉम द ईयरली सेविंग। अपने पूरे साल की जमा पूंजी में से 2.5% ज़कात अदा की जाती है। एंड ऑन द गोल्ड दैट दे मे हैव, और या फिर जो सोना उनके पास मौजूद है, अगर वो सोने पर कोई ज़कात अदा की जाती है, उसके ऊपर कोई ज़कात है तो फिर आपको देनी पड़ेगी गरीबों को। और ये होता है कि अगर आपके पास सारा साल पड़े रहे ना वो रकम, जैसे अगर आपके पास कुछ 5-6 लाख रुपए हैं, ठीक है, या फिर 5-6 तोला सोना है, तो उसके ऊपर आपके पास ज़कात होगी, ठीक है ना। और ये भी सोना अगर आपके पास पूरा साल पड़ा रहे तो दिस वे द पुअर विल बी टेकन केयर ऑफ एंड द रिच विल बिकम अनसेल्फिश एंड केयरिंग ऑफ बोथ विल लर्न टू लिव पीसफुली टुगेदर। और ये ही वो अमल है जिसके थ्रू एक गरीब की मदद हो जाती है और एक अमीर के अंदर सेल्फिशनेस नहीं आती, लालच नहीं आती, ठीक है ना। इस तरह से वो गरीब में भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। वरना अगर हम लोग अपने पास रखते हैं तो वो तो हमारे पास ही हो रहेंगे, गरीबों को, जो गरीब आवाम है उनका क्या होगा, ठीक है। ज़कात इज एन इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द इस्लामिक सोसाइटी एंड इज बेस्ड ऑन इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी इस्लामिक सोसाइटी का। उस तरह से माल की बराबर तकसीम हो जाती है। देयरफॉर ज़कात अ मुस्लिम प्रेफर्स वंस वेल्थ एंड इट डज नॉट जस्ट स्टे विद 1%। ज़कात इज एन इबादत। ये क्या है? ये एक इबादत है। एंड वी गेन्स अल्लाह फेवर बाय रिटर्निंग द वेल्थ। और इस तरह से हम लोग अल्लाह के करीब होते चले जाते हैं, अल्लाह ताला से लगाव हो जाता है, ठीक है ना। अल्लाह ताला की मखलूक पे रहम करते हैं, तो मदद करते हैं अल्लाह ताला की मखलूक की, तो फिर अल्लाह ताला भी हमसे खुश होता है। ही गेव अस टू हेल्प द पुअर एंड नीडी, ठीक है ना। उसने जैसे उसका माल, जो उसने हमें इतना माल दिया है, ये किस लिए दिया? ताकि हम लोग उसकी राह में खर्च करें, ठीक है ना। उसके बाद आ जाते हैं रोज़ा एंड सोम, यानी कि रोज़ा। रमज़ान का महीने में हम लोग रोज़े रखते हैं, मुसलमान रोज़े रखते हैं रमज़ान के। तो उस रोज़े का मकसद क्या होता है कि अल्लाह ताला को हमारे भूख प्यास से कोई मतलब नहीं, कि हम लोग क्या फ़ायदा, हम लोग जब सारा दिन भूखे रहते हैं, मगरिब के टाइम आके इफ्तारी करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। हम लोग अक्सर मकसद ये है कि हम लोग अल्लाह ताला की इबादत करें, ठीक है ना। हम लोग झूठ ना बोलें, हम लोग कोई चोरी ना करें, कोई बुराई से बचें रोज़े में, ठीक है ना। क्योंकि रोज़े का मकसद यही है कि अल्लाह ताला की इबादत करना। अल्लाह ताला को हमारे भूख प्यास से क्या, ठीक है ना, भूखे प्यासे नहीं रहना सिर्फ हम लोगों को, बल्कि अल्लाह ताला की इबादत करनी है। Allah has made it compulsory for all the Muslim to fast in the month of Ramadan. ये एक फ़र्ज इबादत है कि रमज़ान के रोज़े रखना। और जो कि जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो जाता है, जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसके ऊपर भी फ़र्ज हो जाते हैं। दिस इज़ कॉल्ड रोज़ा और सोम। इसको हम लोग रोज़ा कहते हैं। जब वो बच्चा रोज़ा रखता है तो उसको हम लोग उस भूख प्यास की तलब होती है, लेकिन वो नमाज पढ़ रहा होता है, वो अल्लाह ताला की इबादत कर रहा होता है, उसको रोज़ा कहा जाता है, सोम का नाम भी दिया जाता है। मुस्लिम डोंट ईट एंड ड्रिंक एनीथिंग फ्रॉम द कॉल फॉर फजर टू द कॉल ऑफ मगरिब। मुसलमान सुबह फजर की नमाज के बाद फजर की अजान से लेकर मगरिब की अजान तक कुछ नहीं खाते पीते। रमज़ान के महीने में रोज़ा इज ऑब्जर्व फॉर द सेक ऑफ अल्लाह एंड ही विल रिवॉर्ड द पर्सन हु फास्ट। और रोज़ा ही अल्लाह ताला के लिए रखा जाता है और ये इसका रिवॉर्ड भी अल्लाह ही देने वाला है। रोज़ा टीचेस अस टू पेशेंट, टू कंट्रोल आवर सेल्फ एंड टू अंडरस्टैंड द हार्डशिप एंड हंगर ऑफ द पुअर। रोज़ा हमें ये बताता है कि सब्र कैसे करना है, अपने आप पर अपने नफ्स पे कैसे काबू पाना है, ठीक है। किस तरह से अपने आप को, किस तरह से हम लोग अपने आप को कंट्रोल करके बैठे होते हैं, गुस्से से बचते हैं। रोज़ा और फास्टिंग कंट्रोल आवर बैड हैबिट। रोज़ा
ہمیں ہماری جتنی بھی بری جتنی بھی عادات ہوتی ہیں ان کو ختم کرتا چلا جاتا ہے. اٹ از فاربٹن ٹو بی ڈسائڈفل ایکٹ, لائی, چیٹ اور سے بیڈ ورڈز ڈیورنگ فاسٹنگ. ٹھیک ہے, اور یہ ایک گناہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کوئی کسی کو چیٹ کریں روزہ رکھ کر, آپ فاسٹ رکھ کے کسی کو چیٹ کر رہے ہوں, آپ برے الفاظ استعمال کر رہے ہوں, گالی گلوچ کر رہے ہوں, اس طرح یہ گناہ ہوتا ہے. اور کہتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں نا ثواب و گناہ دونوں ہی ڈبل ہو جاتے ہیں. ہر ایک نیکی کا ڈبل ہو کے ثواب ملتا ہے اور ہر گناہ کا ڈبل ہو کے گناہ ملتا ہے ہم لوگوں کو. ٹھیک ہے نا. فاسٹنگ میک اس فیل دا ہنگر دیٹ مے پور پیپل آر سبجیکٹڈ ٹو ایوری ڈے. اور روزہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کس طرح سے غریب عوام جتنی بھی ہے وہ کس طرح سے صبر کرتی ہوگی ڈیلی. ان کے لیے تو ہر دن رمضان ہوتا ہوگا, ہر دن روزہ ہوتا ہوگا کہ ان کے پاس تو کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا. وی کین انڈرسٹینڈ ہاؤ دے فیل وین ڈسپرائیوڈ آف فوڈ اینڈ ہاؤ دے مینیج ٹو ورک ان اسپائٹ آف دیئر پرابلمس. ہم لوگ رمضان کے مہینے میں یہ سیکھتے ہیں کس طرح سے غریب لوگ جب ان کے پاس کچھ کھانے کے لیے نہیں ہوتا پھر بھی وہ اپنے آپ کے پر کنٹرول کر کے کام کر رہے ہوتے ہیں تاکہ ان کو کچھ مل سکے, کچھ کھانے کو مل سکے, کچھ پیسے مل سکیں جس کے تھرو وہ کھا سکیں. رمضان از آلسو اے منتھ آف چیریٹی. اس کے اندر ہم لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں. اٹ از ڈیورنگ دس منتھ دا موسٹ پیپل پے زکات. یہ وہ مہینہ ہے جس کے اندر موسٹلی لوگ زکات ادا کرتے ہیں ٹو دا پور مسلم سو دیٹ دے آلسو ڈیزرو آبزرو عید. میجورٹی آف عوام ہمارے ہاں ایسی ہے جو کہ رمضان کے مہینے میں زکات ادا کرتی ہے تاکہ جو غریب عوام ہیں وہ بھی جو رمضان کے بعد رمضان اللہ تعالیٰ ریوارڈ کے طور پہ ہمیں عید الفطر ادا کرتا ہے تو عید الفطر کو بھی انجوائے کر سکیں. رمضان از آلسو اے منتھ آف عبادت. اس کو ایک عبادت کا مہینہ بھی کہا جاتا ہے. دا نمبر آف ٹائمز دا ہولی قرآن از ریڈ ڈیورنگ تراویح پیریڈس. اور رات کو عشاء کی نماز کے بعد جو تراویحیں ہوتی ہیں اس کے اندر قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے آفٹر عشاء کی از انکاؤنٹیبل. ٹھیک ہے. اٹ ٹیک پلیس آل اوور دا ورلڈ ان مسلم کنٹریز اینڈ ویئر ایز مسلم ریسائڈ. اور یہ والا عمل جو ہے یہ تراویحوں والا مساجد میں تراویحیں پڑھی جا رہی ہوتی ہیں, اذان, نماز, ہر چیز کا ایک دینی ماحول بنا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جتنے بھی مسلم کنٹریز جتنے بھی ہیں وہاں پر یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں. مسلمان ہی کام کرتے ہیں ہر جگہ پر کیونکہ مسلمان سب کا دین ایک ہی ہے. بے شک کنٹری علیحدہ ہے, بے شک وہ مسلمان مختلف جگہوں پہ پھیل گئے ہیں, لیکن بات تو ایک ہی ہے تو مسلمان ہی, مانتے تو اللہ کو ہیں. پھر آ جاتے ہیں حج. حج از دا ففتھ اینڈ دا لاسٹ پلر آف اسلام. حج ایک آخری ارکان ہے. آل مسلم ہو آر ایبل bodied and can afford it must go for Hajj to Makkah at least once in the lifetime. جتنے بھی مسلمان ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اتنی دولت عطا کی ہے کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کا گھر دیکھ سکیں, حج کرنے جا سکیں مکہ مکرمہ میں, تو ان کے اوپر وہ فرض ہے کہ وہ جائیں ایک مرتبہ اس در پہ جائیں ایک مرتبہ اپنی زندگی میں. حج از پرفارم دا منتھ آف ذی الحج. ذی الحج کے مہینے میں حج ادا کیا جاتا ہے. مسلم کم ٹو مکہ فرام آل اوور دا ورلڈ. پوری دنیا سے مسلمان آتے ہیں مکہ مکرمہ میں بائی ایئر, سی اور اوور لینڈ, لیونگ ایوری تھنگ بیہائنڈ ٹو پرفارم حج. اپنے گھر بار چھوڑ کر, سمندروں سے, ہوائی جہازوں سے, ٹھیک ہے نا, ادھر ایروپلین سے, سمندری طریقے سے, ہر جگہ سے مسلمان آتے ہوتے ہیں اپنے گھر باہر چھوڑ کے اللہ تعالیٰ کے پاس, اللہ تعالیٰ کے گھر دیکھنے آتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے آتے ہیں. دے پرے ٹو اللہ اینڈ اسپینڈ ٹائم ان ہز ورشپ. وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں, زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو اس کام میں مصروف رکھتے ہیں. اور پھر لوگوں نے جہاں پہ واپس آنے کا دل نہیں چاہتا ہوتا, ٹھیک ہے, وہاں سے واپس آنے کا کس کا دل چاہ سکتا ہے. دس از آلسو اے گڈ چانس ٹو میک بانڈ آف لو اینڈ برادرہڈ بٹوین مسلم. اور یہ ایک بہت بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اپنے آپس کے تعلقات اچھے رکھ لیں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کے در کے آگے ہر کوئی بہت اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کے ساتھ پیش آ رہا ہوتا ہے, بہت دور رو رہا ہوتا ہے. وہ ایک منظر دیکھنے والا ہوتا ہے. دے آر یونائٹڈ فار اللہ. وہ سارے ایک جگہ پہ کھڑے ہوتے ہیں, سارے مسلمان ایک جگہ پر ہوتے ہیں, صرف اور کھڑے ہو کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں. There is only one language and that is the language of ibadat that all Muslim engage in during Hajj. ادھر صرف ایک زبان بولی جاتی ہے اور وہ عبادت کی زبان کر رہے ہوتے ہیں سارے. رسکم, کلرز اینڈ کلچرل ڈفرینس آر forgotten. رنگ, نسل, سب کچھ چھوڑ دیا جاتا ہے, صرف اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں. کوئی ایک دوسرے کے اوپر یہ نہیں دیکھتا کہ رنگ کس کا ہے, کیسا ہے, یہ کون سی نسل سے, کہاں سے آیا ہے, کوئی ایسا ویسا کچھ نہیں ہوتا. حج شوز دا ریسٹ آف دا ورلڈ حج شوز دا ریسٹ آف دا ورلڈ دا اسٹرینتھ آف دا مسلم امہ. اور حج
کہ جو مناظر ہم لوگ ٹی وی پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ باقی دنیا کو بتا رہے ہوتے ہیں جو کہ ادھر تک نہیں رسائی حاصل کر سکتے کہ کتنے لوگ اس دفعہ جمع ہوئے ہوئے ہیں. Opponent of Islam are weighed by the sight and the single proposal of the Muslim to gain Allah's favor. Hajj is performed according to the set of the ritual which is the strictly followed. You will learn about the Hajj in other classes and high classes. اب حج میں بھی نا کچھ رولز ہیں کہ ان کے مطابق آپ نے حج کرنا ہے. ٹھیک ہے, وہ آپ لوگ بڑی کلاسز میں پڑھیں گے. تو یہ تھا, یہ 5 پلرز آف اسلام تھے. آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا, اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. اس سے میری آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.